Assalamu alaikum, my name is Adil Sami and I am the country managing partner of ReLinks Turkey. As you all know and the whole country is happy at this time that Tayyip Erdogan has gone to Pakistan on Pakistan 13th and the whole country is celebrating this thing. So on this side, there are many rumors that have been spreading, many wrong news have been spreading. And in this, one of the biggest news is that I have been getting calls from yesterday, mails, responses are coming. کہ سر سارے پاکستانیوں کے لیے پاسپورٹ کے اوپر ٹرکی کا 90 دن کے لیے ویزا فری ہو گیا اور ہمیں یہ سمجھ نہیں آتی کہ یہ چیزیں پھیلاتا کون ہے یہ چیزیں آتی کہاں سے ہیں یہ صرف اتنی سی بات ہوئی کہ پاکستانی آفیشل پاسپورٹ کے اوپر دے آر ایگزیمپٹڈ فرام 90 ڈیز کہ وہ ٹرکی یہاں پر آ سکتے ہیں یہاں کا ویزا لیے بغیر یہاں پہ 90 دن رہ سکتے ہیں اس کا قطن بالکل یہ مطلب نہیں ہے کہ ہر پاکستانی پاسپورٹ ہولڈر ایک آپ کا جو ہرے رنگ کا پاکستانی جس کے پاس پاسپورٹ ہے وہ ٹرکی کا وداؤٹ ویزا لیے یہاں پر آ سکتا ہے وداؤٹ ویزا لیے یہاں پر رہ سکتا ہے یہاں پر نوکری کر سکتا ہے تو دیکھیں میں بار بار یہی چیز پر کہتا ہوں کہ آپ غلط خبریں یہاں پر بالکل اس پر توجہ نہ دیا کریں آپ اپنی طرف سے تحقیق کیا کریں ٹرکی آنے کا ایک پراپر طریقہ ہے جو کہ جیریز پاکستان میں ڈیل کر رہا ہے بڑے شہروں میں ٹھیک ہے آپ ان کے پاس جاتے ہیں اپنے ڈاکومنٹ سبمٹ کرواتے ہیں ودن 14 دن یا 21 دن کے درمیان میں وہ آپ کا ویزا جو ہے اپروفڈ ہو جاتا ہے یا ریجیکٹ ہو جاتا ہے اچھا پھر اس میں بات آتی ہے ہمیں لوگ کال کر کے کہتے ہیں کہ سر ای ویزا کیا ہے پھر ای ویزا کن لوگوں کو دیا جاتا ہے ای ویزا ان لوگوں کو اور اس شرائط پہ دیا جاتا ہے کہ اگر آپ کے پاس امریکہ کا کینیڈا کا یو کے کا یا پھر او ای سی ڈی کنٹریز کا پرمٹ ہو یا پھر آپ کے پاس شنگن ویزا ہو مطلب یہ 4-5 شرائط ہیں اگر آپ اس کے اوپر پورا اترتے ہیں تبھی جا کر آپ کو ای ویزا آن لائن مل جاتا ہے صرف 20 سے 60 ڈالر کے درمیان میں 2 سے 5 منٹ کے درمیان میں تو اس کا مطلب بالکل قطن یہ نہیں ہے ہم بالکل اس چیز کی تردید کرتے ہیں کہ سارے پاکستانی جو جن کے پاس ہرا پاسپورٹ ہے وہ ٹرکی کا ویزا بغیر لیے یہاں پر آ سکتے ہیں اور 90 دن رہ سکتے ہیں اگر ایسا ہونا شروع ہو گیا تو میں صبح سے سب کو یہ کالز کا رپلائی کر رہا ہوں کہ دیکھیں ساری 22 کروڑ عوام ہماری تیار ہے ٹرکی آنے کے لیے ابھی ٹرکی کی آبادی 8.3 ہے ملین ٹھیک ہے جو کہ 83 ملین بنتی ہے اور ہماری 220 ملین ہے تو سارا پاکستانی اڑ کے یہاں پر آ جائے گا تو دیکھیں بالکل ایسی چیزیں نہیں ہیں آپ اپنی تحقیق کریں اپنی پراپر ریسرچ کیا کریں اور پھر جا کے ان چیزوں پہ ان خبروں پہ آپ بلیف کیا کریں ماشاءاللہ اتنے پڑھے پڑھے لکھے لوگ ہمیں کال کر کے جب کہتے ہیں کہ سر اس طرح کا کچھ ہو گیا یہ ایسا کچھ ہو گیا تو میں کہتا ہوں بڑا افسوس ہوتا ہے اور بحیثیت قوم یہ ہمارے لیے بڑی افسوس کی بات ہے ہم چھوٹی چھوٹی چیزوں میں دو نمبریاں تلاش کرتے ہیں ہم یہ چیز تلاش کرتے ہیں کہ کہیں سے ہمیں شارٹ کٹ مل جائے کہیں سے ہمیں ایسا کوئی راستہ مل جائے کہ ہم غلط راستے سے دوسرے ملک چلے جائے بس ہم نے نکلنا ہے بھاگنا ہے اپنے ملک سے دیکھیں اپنے ملک میں رہیں کام کریں آپ نہیں آ سکتے تو اس کا پراپر مطلب محنت کر کے نکلے نا غلط راستے تو نہ اپنائیں اپنے ملک کا اپنے لوگوں کا اپنی آنے والی نسلوں کا کیوں آپ اپنا فیوچر خراب کرتے ہیں ہم یہاں پہ بیٹھ کے پوری کوشش کرتے ہیں کہ ہمارا دنیا میں نام بنے ہم دنیا میں ایک مرتبہ مقام پہ پہنچ جائیں اور وہاں سے لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ جی ہمیں ویزا اگر ترکی کا نہیں ملا تو میں ڈنکی لگا کر آ جاؤں گا دو نمبر راستے سے آ جاؤں گا تو تب بڑا افسوس ہوتا ہے کہ جی ہم اپنی کوششوں میں لگے ہوں اور وہاں سے لوگوں کی صرف یہی رٹ ہے یہی ضد ہے کہ جی نئی ویزا ملے تو ڈنکی پر آ جائیں گے تو میں کہتا ہوں بڑی افسوس کی بات ہے بحیثیت ہمارے قوم پہ اور ہمارے لوگوں پہ کہ ہم اس طرح کے شارٹ کٹس کے دو نمبر راستوں پہ جاتے ہیں اور اسی وجہ سے پھر ہمیں دنیا میں پوری دنیا میں ویزے نہیں ملتے اور پھر ہم روتے پھرتے ہیں کہ جی ہمارے پاسپورٹ کی رینکنگ بری ہے یہ ہم برے کیوں ہیں سو یہ وجوہات ہیں کہ اگر ہم ایک ملک میں الیگل جائیں گے یا وہاں پہ ہم اوور سٹے کریں گے تو وہ ملک آپ کو جو ویزا دینے کا ریشیو وہ کم کر دے گا اور ٹرکی میں بھی یہی ہے جو سب سے زیادہ اوور سٹینگ کا ریشیوز ہے وہ پاکستانیوں کا ہے اور اسی لیے انہوں نے اپنے پروٹوکولز میں اور اپنی چیزوں میں پاکستان کو بہت سخت کر دیا جبکہ پاکستان اور ٹرکی کی بہت محبت ہے بہت دوستی ہے مگر ایک ڈپلومیٹک لیول پر ایک لیول پہ تو جا کے تو وہ پھر یہی آ جاتی نا کہ ہم آ کے یہاں پہ ایکسپلوائٹ کرتے ہیں چیزوں کو ہم جہاں پہ جاتے ہیں دنیا میں ہم یہی کرتے ہیں صرف چیزوں کو ایکسپلوائٹ کرنے میں لگے رہتے ہیں تو پلیز اپنے آپ کا اپنے ملک کا اپنے خاندان کا اپنے آنے والی نسلوں کا خیال رکھیں ٹھیک ہے تھوڑی سی ریسرچ کریں اور جہاں پہ بھی جائیں عزت سے جائیں خود بھی عزت سے رہیں اور آنے والی نسلوں کو بھی عزت سے رہنے دیں Respect yourself, respect your country and respect your passport. Thank you.